सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। एक बुजुर्ग ने जो बुनकर थे बड़ी एहतियात से कपड़ा बुना और बुन करके इस यकीन के साथ चले कि बाजार में बहुत कीमती कपड़ा बिकेगा। जब अपने से बड़े बुनकर के सामने ताजिर के सामने रखा, उसने ऐब गिनाए, ये बेहोश होकर जमीन पे गिर पड़े। होश आया तो कहा, कपड़े के अंदर ऐब सुनकर आप बेहोश हो गए? कहा, मैं कपड़ा बुनने में महारत रखता हूं, उसके बावजूद जिस चीज में मुझे महारत है तो मुझसे ज्यादा अकल वाला देखकर उसमें ऐब निकालता है। कपड़े में महारत है तो लोग कपड़े में ऐब निकाल लेते हैं, मुझे तो इबादत में महारत भी नहीं। और इसका इबादत का चेक करने वाला ताजिर से ज्यादा दाना है। एक ताजिर जब मेरे काम की महारत में ऐब निकाल सकता है तो जिसमें मैं महारत नहीं रखता, बेहुनर हूं, वो दाना जब मेरी इबादतों में ऐब निकालेगा और मेरे मुंह पे फेंक देगा, उस दिन मेरा क्या बनेगा? इबादतों पे नाश करने वालों आओ, अगर हम इबादत भी करते तो फंसते, लेकिन अल्लाह अकबर। हजरत सुल्तानुल आरिफीन बायजीद बुस्तामी कहते हैं, इबादत करने वाले भी फंसेंगे क्योंकि आबिदों से पूछा जाएगा, हमने इबादत की तौफीक दी तो तुमने उसका शुक्र कितना अदा किया? तो वो क्या पेश करेंगे? फरमाते हैं, तौफीक इबादत पर अगर मैं आंख पे क़यामत तक सजदा शुक्र अदा करूं तो उसका हक अदा नहीं कर सकता। तो अल्लाह अकबर, जब इबादत की तौफीक पर भी पूछोगी तो जिन्होंने अपनी रातों को अय्याशियों के लिए वक्फ किया, जिन्होंने अपनी रातों को मौसीकी के लिए वक्फ किया, जिन्होंने अपनी रातों को गुनाहों के लिए वक्फ किया, मुस्लिम नौजवानों का हाल ये है, रात के 2-2, 3-3 बजे तक के कानों में हेडफोन लगाकर गाने सुनते हैं। मेरे साथियों ने मुझसे कहा, 31st नाइट की मुजम्मत बयान करें, आज की रात की बुराई बयान करें, लेकिन मैं किस दर्द से बात करूं कि मुसलमानों, सिर्फ 31st नाइट में जराइम नहीं होते, अब तो हमने हर रात को 31st नाइट का समा बना दिया है। हर रात मुस्लिम मोहल्लों के अंदर अय्याशियां हैं, गुनाह है, बुराइयां हैं, गाने हैं, गजलें हैं, म्यूजिक है, मौसीकी है, ये सब कुछ तो तुम्हारे मोहल्ले में है। वो कौन सा लम्हा है जब मुसलमान नौजवान गुनाहों में नहीं डूबते? तुम्हारे लिबास देखो अंग्रेजों की तरह, तुम्हारी अदाएं देखो हीरो की तरह। जो हीरो जहन्नमी खबीस रातों दिन जिना के माहौल में डूबा होता है, तुम उसकी नकल कर रहे हो। अल्लाह अकबर, वो हीरो के सामने अगर तुम कभी जाओगे वो तुम्हें घास भी नहीं डालेगा। नादान, अगर तुम्हारे हाथ में हाथ देकर उसने मुसाफा कर लिया और अगर तुम्हारे साथ एक फोटो खिंचवा लिया, पूरी जिंदगी नाश करोगे। पहली बात तो उसके घर के कुत्ते तुम्हें उसके घर तक नहीं जाने देंगे। अल्लाह अकबर, उस हीरो से इतना दिल लगाया कि उसके नाम पे कोई पैसे लुटा रहा है, उसके नाम पर कोई कपड़े खरीद रहा है, पहन रहा है, उसके गाने सुने जा रहे हैं, उसकी अदाओं में शराब पी जा रही है। अगर वो कॉलेज का स्टूडेंट किसी फिल्म में बताया गया है और वो किसी लड़की से अफेयर कर रहा है, उसकी नकल तुम कर रहे हो। हीरो ने बाली पहन ली तो तुम भी बाली पहन रहे हो, वो कमर हिलाकर चल रहा है तो तुम भी उसी तरह चल रहे हो। जालिमो, उसको तुमसे कोई हमदर्दी नहीं, वो तो एक डर है। लेकिन अल्लाह अकबर, हमसे ज्यादा बेवफा कौन होगा, हमसे ज्यादा बुरा कौन होगा? अल्लाह अकबर, जिस हीरो ने हमसे कोई मोहब्बत न की, हम उसकी नकल करने में फख्र करते हैं। और जो मुस्तफा पूरी रात हमारे नाम लेकर के मुसल्ले पर रोते रहे, हमारे लिए मगफिरत की दुआ करते रहे। नादानो, वो रसूल जो खुदा को देखकर भी हमें नहीं भूले, उस रसूल से बगावत करने निकले हो, उस नबी से बगावत करने निकले हो। तुम्हें पता है, अल्लामा मोइनुद्दीन अल-कश्शाफी लिखते हैं, जरा दिल के कानों से इस बात को सुन लेना। अपनी गुफ्तगू समेटने की तरफ जा रहा हूं, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मैं कोई खतीब नहीं हूं, मैं कोई मुकर्रिर नहीं हूं, बस कुछ आहें और दर्द दिल लेकर के आपके पास आया। नासिक वालों, तुम्हारी सुन्नियत पर पूरे महाराष्ट्र को नाज है, लेकिन तुम अगर अमल के मैदान में कदम रखो तो लोग नासिक की सरजमीन पे कदम रख करके ये पुकार उठे कि नासिक वालों का अकीदा भी अच्छा है और अमल भी अच्छा है। हाँ, बहुत बाअमल है तुम में,
اس کا انکار نہیں ہے، لیکن نئی نسل کا حال کیا ہو گیا؟ اپنی بدعملی کو دیکھ کر لوگ بدعقیدگی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہیرو نے بالی پہنا تو ہم بھی پہنے، ہیرو نے جو کپڑے پہنا ہم بھی پہنے۔ سرکار کی سنت کو چھوڑ کر سنتوں پہ عمل کرنے میں شرماتے ہیں۔ ہمارا حال یہ کہ کہتے ہیں نبی کے نام پہ جان قربان کر دیں گے۔ مجھے حسن ظن ہے تم یقیناً قربان کرو گے، لیکن اتنا کہتا ہوں جو اپنے نبی کے نام پہ داڑھی کے چند بال نہ بڑھا سکے، اس قوم سے کب توقع کی جائے کہ اپنے نبی کے نام پہ جان دیں گے؟ جس قوم کا حال یہ ہو کہ نبی کے نام پر جو اپنی نیند قربان نہیں کرتے فجر میں، وہ اپنے نبی کے نام پہ کب جان دیں گے؟ کس قدر ہمارا حال ہے۔ مجھے تو یاد آتی وہ بات، سیدی اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں ایک شخص نعت لکھ کر کے لایا، کہ لگا حضور نعت سنانا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے سنا دو۔ جب اس نے نعت پڑھی تو اعلیٰ حضرت یوں تڑپتے تھے جیسے بغیر پانی کے مچھلی تڑپتی ہے۔ جب نعت اس نے پوری کی تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا، شاعر صاحب جو لکھ کر لائے ہو اگر وہی آپ کے دل کے جذبات ہے تو احمد رضا تمہارے تلوے چومنے کے لیے تیار ہے، اور اگر وہ تیرے دل کے جذبات نہیں تو اللہ سے ڈر، تو کتنی بڑی بارگاہ میں جھوٹ بول رہا ہے۔ جس کی نگاہوں سے خدا کی ذات نہ چھپی، اس کی نگاہوں سے تیرے دل کے جذبات چھپ سکتے ہیں؟ ارے عشق تو اتنا باغیرت ہوتا ہے سنیوں کہ عشق نے کبھی دوئی پسند کی ہی نہیں ہے۔ باطل دوئی پرست ہے، حق لا شریک ہے۔ محبوب ایک ہی ہوتا ہے، ہزاروں نہیں ہوتے۔ جس نے ہیرو کو محبوب بنایا وہ مصطفیٰ سے عشق کب کرے گا؟ مصطفیٰ جان رحمت سے محبت کب کرے گا؟ صرف نعروں کی دنیا سے ہم اپنے شبستہ کو جو ہے وہ رنگین نہیں کر سکتے۔ یقیناً نعرے ہمارے مسلک کی پہچان ہے، ہمارے عقیدے کی پہچان ہے، لیکن میدان عمل میں کب اترو گی؟ تو عرض یہ کرنے چلا تھا، جس ہیرو کو دل دے بیٹھے ہو، جس کی تصویر اپنے موبائل کے اسکرین پر لگائے گھومتے ہو، جن ہیروئنوں کی تصویر اپنے موبائل کے اسکرین پر لگاتے ہو، جن گانوں کو تم نے اپنے موبائل کے اندر رنگ کے طور پر، رنگ ٹون کے طور پہ لگا رکھا ہے، جس اللہ نے اتنے پیسے دیے کہ قیمتی موبائل تم خریدتے ہو اور قیمتی موبائل لوگ تمہارے ہاتھ میں دے کر تم سے متاثر ہوتے ہیں، کیا اس اللہ کا حق نہ تھا کہ اس کی حمد کی ٹون لگائی جاتی؟ اس کے رسول کا حق نہ تھا کہ ان کے ذکر کی ٹون لگائی جاتی؟ لیکن حال تو یہ کہ ہم نے گانوں کی لگائی، میوزک کی لگائی، ہیرو ہیروئن کی اسکرین پر ہم نے تصویریں رکھی۔ جس نے تم سے پیار کیا اس کے ساتھ بے وفائی کر رہے ہو، جفا کر رہے ہو، جو پوری پوری رات تمہارے لیے ہمارے لیے روتا رہا۔ اما عائشہ کہتی ہے کہ اتنا روتے تھے آقا امت کے گناہ یاد کر کے کہ پیر سوج جاتے تھے، مجھے ڈر لگتا تھا کہیں پیروں سے خون نہ نکل پڑے۔ بھول گئے اس احسان کو؟ اسی پہ بس نہیں، جب سیدہ فاطمہ الزہرا حضور کی بارگاہ میں پہنچی، عرض کیا بابا جان جب آپ اللہ کے قرب میں پہنچے، مقام قاب قوسین میں پہنچے، تو آپ نے اللہ سے بہت باتیں کی، اللہ نے آپ سے بہت باتیں کی۔ ابا جان فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، فرمایا کسی کو راز نہ بتایا۔ ابا جان جو باتیں آپ نے اللہ سے کی ہے مجھے بھی تو بتائیں۔ میرے آقا نے فرمایا بیٹی چونکہ تو نے مجھ سے پوچھا ہے اس لیے ساری باتیں نہیں بتاتا، صرف ایک بات تجھے بتاتا ہوں بیٹی۔ میرے آقا نے سیدہ کو بتایا، سیدہ نے پوری امت کو بتایا کہ آقا فرماتے ہیں بیٹی جب میں اپنے اللہ کے قرب میں پہنچا تو میرے اللہ نے مجھ سے 70,000 مرتبہ کہا حبیب مانگو کیا مانگتے ہو، حبیب مانگو کیا مانگتے ہو، حبیب مانگو کیا مانگتے ہو۔ وہ 70,000 بار کہتا تھا مانگو کیا مانگتے ہو۔ سیدہ مچل گئی، بابا آپ نے کیا کیا مانگا؟ ارشاد ہوا بیٹی جب وہ کہتا نا مانگ کیا مانگتا ہے تو میں کہتا میری امت کو بخش دے۔ وہ کہتا مانگ کیا مانگتا ہے، میں کہتا میری امت کو بخش دے۔ 70,000 مرتبہ وہ کہتا رہا مانگ لے کیا مانگتا ہے، میں نے 70,000 بار ایک ہی بات کہی اللہ میری امت کو بخش دے۔ یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ حضرت موسیٰ 70,000 پردوں کے پیچھے سے ایک تجلی دیکھتے ہیں، خود کو بھلا کر بے ہوش ہو کے زمین پہ آتے ہیں۔ اس کی تجلی کی شان یہ ہے
کہ 70,000 پردوں کے پیچھے سے دیکھا, خود کو بھول گئے, زمین پہ آ گئے, اور وہ میرے اللہ کو بے پردہ دیکھتے ہیں, اور اپنی امت سے پیار اتنا ہے کہ خدا کو دیکھ کر وہ تمہیں نہیں بھولے. ارے وہ خدا کو دیکھ کر تم کو نہیں بھولے, تم ہیرو کو دیکھ کر انہیں بھول گئے, تم گانوں کو سن کر ان کو بھول گئے, تم میوزک کو سن کر ان کو بھول گئے, تم لڑکیوں کے حسن کو دیکھ کر ان کو بھول گئے. ظالموں, محبوب کا حق تھا یہی, عشق کے بدلے بغاوت کیجئے. عداوت تو نہیں کہوں گا, عداوت نہیں کہوں گا, تم عداوت نہیں کرتے, لیکن عمل سے بغاوت کر رہے. اور سن لو, جس قوم نے نبی کا دل دکھایا, پھر اس قوم پر اللہ کا عذاب آیا. ملک شام میں سر کٹ رہے ہیں, ملک یمن میں سر کٹ رہے ہیں, عراق میں چھری سے ذبح ہو رہے ہیں مسلمان. ہماری ہمدردی ان کے ساتھ ہے. اے سنی مسلمانوں ہندوستان کے, اگر اسی طرح قبر انور میں تم اپنے نبی کا دل دکھاتے رہے تو قدرت تمہیں زیادہ دن تک مہلت نہیں دے گی, نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے. اے ہندی مسلمانوں, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. کہیں شام کی تاریخ ہند میں نہ دہرائی جائے, کہیں یمن کے حالات ہندوستان میں نہ پیدا کیے جائیں. اس لیے خدا کے لیے اپنے حالات بدلو, اپنے حالات تبدیل کرو, اپنا انداز تبدیل کرو, اپنی سوچ و فکر تبدیل کرو, خدا را سچی توبہ کر لو.